اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ایک اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ واقعی کربلا یعنی يعني قیام سرکار عبد الله الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کی سیاسی کیا ضرورت تھی اس کے بہت سے وجوہات ہیں بہت سے پس منظر ہیں جس کے تحت جس کے ذہن میں گفتگو کی جا سکتی ہے آج اس پروگرام میں ہمارا موضوع ہے شخصیت اور شنیتیں پیغمبر اسلام اور اہل بیت اتحر علیہ السلام کا دفاع یعنی امام حسین علیہ السلّۃ والسلام نے اپنے اس مشن سے عظمت رسالت ماب کی حفاظت کی ہے مقام اہل بیت علیہ السلام کا دفاع کیا ہے چونکہ جو بنی امیہ کی حکومت کا سلسلہ تھا اس میں یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ حقیقت عظمت نبی مکرم اسلام اور اہل بیت کو ختم کر دیا جائے اور لوگ رسول اکرم کی رسالت کو بھلا دیں اس سلسلے میں انہوں نے بہت سی کوششیں کی ہیں اسی لیے امام حسین علیہ السلام والسلام نے بارہا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی اپنے جد اپنے نانا کی عظمت کو بیان کیا ہے ان کے مقام و منزلت سے لوگوں کو آگاہ کرایا ایک حدیث میں امام فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احسن ما خلق اللہ خلقا یعنی بہترین مخلوقات میں اللہ نے بہترین وجود جسے خلق کیا ہے وہ رسول خدا کا وجود ہے یہ عظمت ہے رسول خدا لوگوں کے لیے امام نے واضح کیا آپ دیکھیے کہ اس وقت دشمنوں کی کیا کوشش تھی مخالفین رسالت اور مخالفین اہل بیت کی کوشش تھی کہ عظمت اہل بیت کو ختم کر دیں جیسا کہ امیر شام نے مسلسل یہ کوشش کی کہ جو فضیلت اہل بیت علیہ السلام کے بارے میں جو حدیثیں وارد ہوئی ہیں ان حدیثوں کو ختم کر دیا جائے بلکہ وہ حدیثیں جو فضائل اہل بیت پر مبنی ہیں ان کو مخالفین اہل بیت کے بارے میں بیان کرنا شروع کر دیا جس کی ایک مثال جس کا ایک نمونہ تاریخی ثبوت اور شاہد یہ ہے کہ ثمورہ ابن جندب سے امیر شام نے یہ کہا کہ یہ آیت جو قرآن میں ہے وَمِنَ النَّاسِ نف صحوبت نَفْسَهُ بْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ اللہ و بِالْعِبَادِ کہ جو شب ہجرت مولا کائنات امیر المومن علی ابن ابی طالب علیہ صلی اللہ کی شان میں نازل ہوئی ہیں اس آیت کے بارے میں سمورا ابن جندب کو پیسہ دیا اور کہا کہ یہ لوگوں کے درمیان یہ اعلان کر دو کہ یہ آیت ابن ملجم کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ جو قاتل ہے امیر المومن ہے یہ ایک نمونہ ہے جو تاریخ میں ثبت ہوا ہے ایسے بہت سے درباری مورخین تھے جنہوں نے تاریخی حقیقتوں کو تبدیل کرنا شروع کر دیا لیکن امام علیہ السلام والسلام نے یہ کوشش کی اور امام کے اس مشن کا نتیجہ یہ ہوا کہ اہل بیت علیہ السلام کی عظمت لوگوں کے سامنے ظاہر ہو گئی یہ خصوصیت بالخصوص سرزمین شام میں اپنے عروج پر تھی چونکہ سرزمین شام مکہ اور مدینہ سے تھوڑا فاصلہ بھی زیادہ تھا اور اس کئی برس تک امیر شام کی حکومت رہی ہے لہذا جس وقت امیر المومنین علی ابن عبی طالب علیہ السلام والسلام کی شہادت کی خبر اہل شام تک پہنچی ہے تو انہوں نے انکار کر دیا کہ کی یہ کیسے ہو سکتا ہے کیا علی نماز بھی پڑھتے تھے کہ مسجد میں ان کی شہادت واقع ہو یعنی اس حد تک ان کے دلوں میں ان کے ذہنوں میں یہ بات تھی کہ حضرت علی علیہ السلام و اللہ نماز نہیں پڑھتے اور یہ کیوں نہ ہو کہ جب مسلسل ہزاروں ممبر سے حضرت علی کے شان میں گستاخی ہوتی تھی لاہن و سب بے امیر المومنین کیا جاتا تھا تو اسی طریقے سے عوام کے ذہنوں میں یہ بات راسخ ہو چکی اور یہ لعن و سب بے علی کا سلسلہ بعض تاریخی حقیقتوں سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا سلسلہ خود امام علی علیہ السلام کے ظاہر حیات کے زمانے سے ہی شروع ہو چکا تھا لیکن امام حسین ابن علی علیہ السلام نے اپنے قیام سے لوگوں کو ایک بار پھر عظمت اہل بیت علیہ السلام کی طرف متوجہ کرا دیا اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت پوری دنیا میں عظمت اہل بیت علیہ السلام لوگوں کے ذہنوں میں ہیں اور دنیا کے ہر گوشے پہ ہر جگہ ایسے افراد آپ کو مل جائیں گے کہ جو اہل بیت علیہ السلام کا نام روشن کیے ہوئے ہیں والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته